कैसे भाई? अभी से लग रही है। हाँ, अब लग रही है खफा हो यार। मैं खफा लग रहा हूँ। कैसे भाई खफा लग रहा हूँ? आज पैसे नहीं है, मैं सोच रहा था पैसे आपको कहाँ से दूंगा भाई। कल दे देना। कल दे दूँ? कल परसों। कल छोड़ो दो ही बस। अच्छा, कल मैं फिर बाज़ औक़ात मेरे पास होता है, बाज़ औक़ात लेट हो जाता हूँ, फिर रह जाएंगे, फिर आप खफा हो जाएंगे। नहीं होता। हाँ, नहीं होता। आप परेशान हो गए। मैं तो खफा, मेरी खफा तो खैर है, मैं तो होता रहता हूँ, कभी खफा होता हूँ, कभी खुश होता हूँ, निज़ाम चलता रहता है। आप खफा ना हो, मैं चाहता हूँ कि मेरी वजह से आप खफा ना हो। नहीं होता। हाँ, नहीं होता। आज खुश है, आज तेरा काम अच्छा हुआ है ना, ये है, ख़त्म हो गया, आज खाली है। आज तुम खुश, आज तेरा काम अच्छा हुआ है, तेरा अच्छी लगी है ना 3-4 हज़ार रुपये। आज मैं खफा हूँ, आज मेरा जो क्या करें अब इस बारे नहीं, अब मेरे पास नहीं है। क्या सोच रहा था मैं, इसीलिए खफा लग रहा हूँ आपको कि मेरे पास पैसे आज नहीं जेब में। हाँ, क्या मसला दो। ये कल तो सब पढ़ने आएगा ना, उधर ले लेना, कल ले लेना, परसों ले लेना, या फिर 1 महीने के बाद जब मुझे मिलेगी तनख्वाह मिल जाए फिर ले लेना मेरे से। आप आते नहीं पढ़ने आजकल, बहुत कम, महीने में 1-2 दफ़ा आते हैं, काम में मसरूफ़ होता है। अच्छा, मैं ज़्यादा खफा लग रहा हूँ आज आपको? हाँ, थोड़ा बहुत खफा लग रहा हूँ। आपको कैसे पता? अंदाज़ा हो गया? आप समझते हैं भाई खफा बंदा कौन सा होता है, कैसे होता है, खुश बंदा होता है कैसे होता है, समझ जाते हैं? हाँ, तो बड़े फिर माशाल्लाह बड़े समझदार बंदे हैं, डॉक्टर हैं आप तो यार हो रहे। अब क्या करना चाहिए बंदा जब खफा हो? बिलफर्ज मैं खफा हूँ, आज खफा हूँ, दिल खफा है, खफा लग रहा हूँ, बंदे को क्या करना चाहिए? हाँ, तो हाल भी बताओ ना आप। बंदे को खफा रहना चाहिए या खुश होना चाहिए? खुश होना चाहिए। अब मैं जाऊंगा तो आप खफा हो जाएंगे, आप कहेंगे यार वो पैसे नहीं दिया आज, आप खफा हो जाएंगे, टेंशन में हो जाएगा। तो ये ले, आप खफा ना हो, मेरी खैर है, कभी खफा होते हैं कभी खुश होते हैं, ये निज़ाम ज़िंदगी का हिस्सा होता है। कभी इंसान खफा होता है, कभी खुश होता है, हमेशा खुश भी नहीं रहता, हमेशा खफा भी नहीं रहता, ये इंसान की फितरत है, कुदरती है। लेकिन चाहे इंसान खफा हो या खुश, उसको क्या करना चाहिए? हाँ, चाहे इंसान खफा हो या खुश हो, अल्लाह को याद करना चाहिए। क्या करना चाहिए? अगर कोई इंसान पर परेशानी आ गई है, बीमार है, तबीयत ठीक नहीं है, कोई मसला हो गया, परेशानी हो गई, तो अल्लाह के आगे दुआ करना चाहिए, नमाज करना चाहिए, नमाज़ पढ़नी चाहिए, रोज़ा रखना चाहिए, अल्लाह से मांगना चाहिए कि अल्लाह मेरी ये परेशानी है, मेरी ये टेंशन, इसको दूर फरमा। अल्लाह दूर फरमा देंगे। जब खुश हो तब भी अल्लाह को भूलना नहीं चाहिए। क्या नहीं करना चाहिए? अल्लाह ताला को खुशी दो तो उस पर शुक्र अदा करना चाहिए। आज आपकी दौड़ लगी ना 3-4 हज़ार पर, आप खुश हैं, शुक्र अदा करें, या अल्लाह तेरा शुक्र है, आज आपने मेरा काम अच्छा चलाया, मेरा काम अच्छा चला है, मेरा कारोबार अच्छा चला है, मेरे जेब में पैसे हैं, मैं घर जाऊँगा, चीज़ लेके जाऊँगा, कोई सब्ज़ी दाल लेके जाऊँगा, बाबा को दूँगा, ये चीज़ लेके जाऊँगा ना, खुश है ना, तेरे पास पैसा है, अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। किया है, माशाल्लाह। नमाज पढ़ते हो? नमाज पढ़ा करो साथ। ईशा की नमाज पढ़ी है? सिर्फ सुबह की। सुबह की कोशिश करो, आस्ता आस्ता। सुबह रात को 1-2 बजे सोता हूँ। अच्छा, 1 बजे तक क्यों जागते, इतना क्यों लेट जागते नहीं, हैं? अबू लेट आता है, 12 बजे, 1 बजे अबू आता है, तो उसका इंतज़ार करते हैं, वो आ जाते हैं। लेकिन 10 बजे, 10:30। बेटा मेरी एक बात याद रखो, नमाज लाजमी पढ़ो, नमाज पहले सीखो, नमाज सही सीखो, नमाज सीख के पढ़ो,
جب آپ نماز صحیح پڑھیں گے، ادا کریں گے، اللہ کا ذکر کریں گے نا، آپ اگر پریشانی بھی ہوئیں گی نا، دل آپ کا خوش ہوگا، دل مطمئن ہوگا آپ کا. سکون پیسے کے اندر نہیں ہے. آپ لاکھوں کماؤ، ہزاروں کماؤ، مال آپ کے پاس آ جائے گا، پیسہ آ جائے گا، جائیداد آ جائے گی، سکون نہیں. سکون کب آئے گا؟ جب اللہ کا ذکر کریں گے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. دلوں کا جو ذکر ہے وہ اللہ تعالیٰ کے دلوں کا جو سکون ہے وہ اللہ کے ذکر میں ہے. جب انسان اللہ کا ذکر کرتے ہیں انسان سکون میں رہتا ہے. پھر انسان کی فطرت ہے، کبھی خوشی آتی ہے، کبھی غم آتی ہے، زندگی کا ایک حصہ ہے. اس سے گھبرانا نہیں چاہیے. چاہے اگر کوئی غم انسان پر آ جائے پھر بھی اللہ کو نہیں بھولنا چاہیے. دیکھنا چاہیے کہ اس غم میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا طریقہ اپنایا ہے. ہمارے نبی پر کتنے غم آئے ہیں. ہمیں تو ایسے غم دیکھی نہیں جو غم ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. انہوں نے جو دین کے لیے مشقتیں برداشت کی دن رات، آج دین ہم تک پہنچا ہے. ہم تو ماں کی گود میں ہمیں کلمہ نصیب ہوا. جو دین ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے ہیں، یہ بڑی قربانیاں اس کے پیچھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب دعوت دیتے تھے، لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے تھے، وہ ظالم، وہ کافر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر برساتے تھے، پتھر مارتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے نا جوتا خون سے رنگین ہو جاتا تھا، خون نکل کے. تو فرشتے آتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے بدعا کرو ان کے لیے، آپ کا یہ حال کر دیا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بھی ان کے لیے بدعا نہیں کی کہ یہ مجھے جانتے نہیں ہیں، ان کو نہیں پتہ میں کون ہوں. یہ تو نہیں ان کی جب آنے والی اولاد ہوگی وہ ایمان لائے گی. تو اس کے بعد پھر یہ دین آہستہ آہستہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم ان کے لیے بڑی قربانیاں پیش کی، اپنے جانیں قربان کی، شہید ہوئیں، شہادتیں کی، اپنے بچوں کو شہید، اپنے بیوی بچوں کو چھوڑا دین کی خاطر. کس لیے؟ دین کی خاطر. دین کو اتنا آسانی سے ہم تک نہیں پہنچا، بڑی قربانی ان کے پیچھے ہے. اب ہمارا کام ہے اس دین پر عمل کرنا، اس کو آگے لوگوں تک پہنچانا. عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم. عمل کیا چیز ہے؟ آپ کوئی کام کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، نوکری کرتے ہیں، کوئی پیشے سے بھی ہو، اللہ کو نہیں بولنا. اللہ کو بھی ماننا ہے، اللہ کی بھی ماننا ہے. کیا کرنا ہے؟ اللہ کی بھی ماننا ہے. آج مسلمان کیا کرتا ہے؟ اللہ کو مانتا ہے، اللہ کی نہیں مانتا. اللہ کو تو مانتا ہے، اللہ کی نہیں مانتا. کیسے مانتا؟ اللہ ایک ہے، ہمارا خالق اللہ ہے، ہمارا مالک، ہمارا رازق اللہ ہے. اللہ کی نہیں مانتا. 5 وقت حی علی الصلاۃ اور نماز کی طرف، حی علی الفلاح اور کامیابی کی طرف. ہم اپنے کاموں میں لگے ہوتے ہیں، مصروفیات میں ہوتے ہیں، کوئی پرواہ نہیں ہوتی. ہم مسجدیں خالی ہوتی ہیں، چند بندے جاتے ہیں، نماز پڑھ کے آ جاتے ہیں. اللہ کی تو نہیں مانی نا، شیطان کی مانی. شیطان نے کہا چل ابھی گاہک ہے ادھر کھڑا ہے آپ کے پاس، گاہک ہے، ابھی تھوڑا صبر کر لو، بعد میں پڑھ لوں گا. شیطان کی مان گیا. بعد میں ہو پھر سستی کر کے چلو بعد میں پڑھ لوں گا. کرتے کرتے نماز قضا ہو گئی. اس طرح دوسری قضا ہو گئی، 1 دن کی قضا ہو گئی، پھر دوسری، پھر 1 ہفتے کی قضا ہو گئی، پھر مہینوں کے حساب سے قضا ہوتی. پرواہ نہیں ہوتی. اللہ کی تو نہیں مانتا نا. اللہ کو تو مانتا ہے، اللہ کی نہیں مانتا. اسی لیے ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. یہ زندگی کا حصہ ہے، کبھی انسان پر آتا ہے، لیکن اللہ کو نہیں بھولنا. غم آ جائے
اس کو بھی صحیح طریقے سے، یہ نہیں کہ اس پر بھی رونا چیخنا پیٹنا شروع کر دے کہ میرا یہ ہوگا، میرا نقصان ہوگا، یہ ہوگا. بھائی اللہ تیری مرضی، ایسا ہو گیا، اس سے مجھے اچھا عطا فرما. کوئی نقصان ہو گیا، یا اللہ یہ ہو گیا، آپ کی مرضی، اس سے اچھا عطا فرما. کوئی اچھا چیز مل جائے، کوئی نعمت مل جائے، کام اچھا ہو جائے، اس پہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اللہ فرماتا ہے جب میرا شکر ادا کرتے ہو میں نعمتوں میں اضافہ کرتا ہوں، نعمتیں اور زیادہ دیتا ہوں. اور جو انسان ناشکری کرتا ہے پھر میرا عذاب بڑا سخت ہے. اسی لیے جب کام اچھا ہو تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا. نماز پڑھنی ہے آپ نے، ٹھیک ہے، تو باقی انشاءاللہ زندگی باقی، ملاقات باقی.